أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حبيبي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. حضرت محترم، میرا جو خاص اصل مقصد ہے آج کی جو رات کی شروع کرنے جا رہے ہیں، آج ہم خوش نصیب ہیں، ہم لوگوں کے ساتھ استاد صاحب آئے ہوئے ہیں جس کے قدم مبارک اس سرزمین میں رکھنے کے وجہ سے ہمارا بہت ہی برکت کے باعث ہے. ہم استاد صاحب کے مجلس کے اندر استقبال کرتے ہیں اور آپ کے جو حاضری کو ہم حاضری سمجھتے ہیں. انشاءاللہ یہ جو پروگرام کریم اللہ تعالیٰ کی تلاوت کے ساتھ شروع ہوگا، میں بیٹر ریحان سے گزارش کروں گا کریم اللہ تعالیٰ کی تلاوت کے ساتھ یہ مجلس کی آغاز کرے بیٹر ریحان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان. صدق الله العلي العظيم. جزاك الله بيتر ريحان. علی مشہور صاحب مرکور بابا اور ان کے تمام خاندان کی طرف سے آپ تمام کو یہ مجلس اندر استقبال کرتا ہوں، بالخصوص استاد صاحب اور ان کے ساتھ آئے ہوئے تمام ساتھیوں کو میں دل کی گہرائیوں سے یہ مجلس اندر استقبال کرتا ہوں. دعائے اللہ رب العزت ان کو عمر دراز رکھے، دین کی خدمت میں لمبے عرصے تک وقت گزارنے کے لیے اللہ رب العزت توفیق عطا فرمائے. ان کے ساتھ آئے ہوئے بھائی سلام صاحب ملیشیا کے اندر اپنا خدمت دے رہے ہیں، ان سے میں گزارش کروں گا مختصر طور پر استاد صاحب کے انٹروڈیوس کرنے کے لیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. ڈیئرسٹ مائی برادر اینڈ سسٹرز ان اسلام، آئی ایم گلیڈ ٹو میٹ یو ان فیجی. الحمد للہ ثم الحمد للہ. سو آئی جسٹ انٹروڈیوس اور استاد شیخ علی کٹی استاد فرام کیرلا فرام یور فور فادرس ایریا. الحمد للہ وی گاٹ ہیم کین تھینکس گاڈ. ہی از دا پرنسپل جامعہ نوریہ عربیہ ہی کیرلا. آلسو ہی از دا سیکرٹری جنرل آف سنی کیرلا جمعیت العلماء. Also, he is the Vice Chairman of Hajj Committee under Ministry of External Affairs, Government of India. Also, he is the member of Rabitatul Alam al-Islamiyah, Saudi Arabia.
So also it's also a very big ali, it is very important. The important ali is also the ustad of our ustad, also. So another ustad, Ibrahim Sahib, a lot of people. I thanks all, inshallah. May Allah bless us and also may Allah barakah in your majlis, inshallah. جزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بہت بہت شکریہ صاحب. وقت آیا ہے مختصر وقت کے اندر ہم استاد صاحب کی طرف سے کچھ باتیں سنیں گے, اس کے بعد جو رابطے کا کاروائی شروع ہوگا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العلي العظيم. أيها الأساتذة الكرام والعلماء الأجلاء والمستمعون الكرام والذين حضروا في هذا المجلس المعطر الذي يقيم أو يقام في ذكرى الشيخ أحمد كبير الرفاعي رضي الله تعالى عنه. إنه من دواء السرور والابتهاج أن أكون معكم في هذه الليلة المباركة, وإن هذا الوقت الجليل الذي يذكر فيه الأسماء والأذكار الوالدة من قبل الشيخ أحمد الكبير الرفاعي رضي الله تعالى عنه, وقد أمر الله سبحانه وتعالى أن نكون مع الصادقين. إن الله سبحانه وتعالى أرسل رسلا وأنبياء الوالي أرضهم يطال أربعة عشرين ألف من لدن آدم عليه الصلاة والسلام إلى حبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آل كل صحابة أجمعين. أما بعد, فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أساتذة الكرام, علماء الكرام, حضار الكرام, آج کی مبارک رات میں آپ کے ساتھ وقت بتانے کے لیے اللہ رب العزت توفیق بخشا, میں اس بات پر بہت خوش ہوں. اور آج کے جو مجلس ہے شیخ احمد الکبیر الرفاعی قدس اللہ سرہ الحدیث سے واسطہ رکھنے والی مجلس ہے, اور آج ہی مجلس کے اندر جو پڑھی جانے والی جو ذکر ہے یہ شیخ احمد الکبیر الرفاعی قدس اللہ سرہ عزیز کا ذریعہ ہم لوگوں تک سلسلہ بائی سلسلہ پہنچا, ایسے ایک ذکر کیا جائے گا, ایسے مجلس کے اندر ہم اور آپ شریک ہیں. اللہ رب العزت قرآن کے ذریعہ ارشاد فرمایا ہے, اے ایمان والو تو ضرور تقویٰ کرو, ساتھ ساتھ نیکوکاروں کے ساتھ بھی رہو, وکونو مع الصادقین, صادقین کے, نیکوکاروں کے, اولیاؤں کے, انبیاؤں کے, شہداؤں کے, ایسے لوگوں کے ساتھ رہنے کے حکم خود اللہ رب العزت قرآن پاک کا ذریعہ ہم لوگوں کو دیا ہے, اسی امر پر آج کے ہی مجلس بھی عمل ہے. اللہ رب العزت نیک باتوں کو ہم لوگ تک پہنچانے کے لیے کم اور بیش 1,24,000 انبیاؤں کو بھیجا, ان کا مشن بھی یہی تھا. وبعد ذلك لما ختم الله سبحانه وتعالى عن الأنبياء بخاتم النبي سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم ختم به الأنبياء
وبعد ذلك الرسالة كلها موصولة إلينا عن طريق الأولياء والعلماء. العلماء ورثة الأنبياء، العلماء ورثة الأنبياء. نحن معاشر الأنبياء لا نهد ولا نور ما تركناه صدقة، ولكن العلم جاري إلى آخر الأيام إلى أبد الآبدين. فإن النبي صلى الله عليه وسلم بلغ رسالته 13 سنوات في مكة المكرمة وفي المدينة المنورة 10 سنوات، وبلغ رسالته للناس لكافة الناس أجمعين، والذين أرسلوا في صحبة النبي صلى الله عليه وسلم في مكة وفي المدينة علموا من الرسول صلى الله عليه وسلم كل شيء رآه وصحبوه وعرفوا منه الإسلام تعاليم الإسلام. والصحابة هم تفسير القرآن الكريم، وهذا مما يدل على أن هذه الرسالة وصلت إلى الصحابة. ثم بعد ذلك حبيبنا صلى الله عليه وسلم خرج إلى مكة لحجة الوداع بعدما وقف 13 سنوات في مكة المكرمة وعشر سنوات في مدينة. وبعد حجة الوداع مكث رسول الله صلى الله عليه وسلم 90 يوما، وفي ختام حجة الوداع خطبة حجة الوداع قال: إن دماءكم وأموالكم وعرالكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا، أن إكرام الناس في أموالهم وعرالهم ودمائهم. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنا 13 سال مکہ کے اندر وقت گزارا، اس کے بعد مدینہ کی طرف ہجرت کر کے 10 سال وہاں وقت گزارا، اور انبیاء کا جو سلسلہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا گیا. آپ کے بعد نہ کوئی نبی آیا اور نہ آئے گا، یہ ہمارا یقینی عقیدہ ہے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ضرور فرمایا ہے العلماء ورثۃ الانبیاء، نبی تو نہیں، نہیں آپ سے جو علم سیکھا والا جو علماء قیامت تک آنے والا علماء سلسلہ بائی سلسلہ، وہ وہی کام کرے گا جو انبیاء اور رسول کیا تھا. اور مکہ کے اندر آپ وقت گزارنے کے بعد پھر مدینہ جا کر 10 سال وہاں بھی گزارنے کے بعد حجت الوداع کا موقع پر آیا، پھر مکہ میں کچھ دن وہاں بتایا. اس دوران آپ ضرور یہ اعلان کیا تھا آدھی مقام کے جو عظمت ہے اس کے جو عزت ہے، اسی طرح ایک انسان دوسرا انسان کے اور کسی کے مال کے کسی کے دم ہے کسی کے جو خون ہے، اس تمام کو وہ عزت دیا گیا ہے دین اسلام کہ کسی کو حق نہیں کسی کے اوپر ہاتھ اٹھانے کے لیے. یہ بات ضرور سکھایا، ساتھ ساتھ یہ بھی سکھایا ہے اب جو آپ کے پاس جو اللہ رب العزت دیا ہوا علم اپنا لوگوں کو سکھایا، صحابہ کرام کو سکھایا. صحابہ کرام خود قرآن کا تفسیر ہے، ایک ایک صحابی کا زندگی وہ قرآن کا مطابق ہے، آپ کا زندگی اور صحابہ خود قرآن کا تفسیر ہے. اس کا جو دیکھا پھر اس والا ان کے لیے اور جو سیکھا وہ ہم لوگوں ایسے ہم لوگوں تک پہنچا ہے. رسالت بلے ختم ہوا لیکن ان کے بعد علماؤں کے ذریعہ جو اللہ کا رسول سکھایا ہم تک ضرور پہنچا ہے. الذي لا يطول عن 10 دقائق وربما يكون 8 دقائق، أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بلغوا عني رسالة بلغوا عني ولو آية. وفيها على هذا الأساس الصحابة كلهم انتقلوا من حجة الوداع إلى المدينة المنورة وبعضهم إلى مكة، ثم أخبر النبي صلى الله عليه وسلم ببلاغ رسالته ولو كان يستطيع بإبلاغ آية بلغوا عني ولو آية.
وصحابه رضي الله عنهم اجتمع معه كم 800,000 و24,000 كأني عدد الأنبياء. وبعد ذلك قال بلغني والرواية. وإن الصحابة رضي الله عنهم عرفوا أنه أن السكن بمدينة والسكن بمكة هو من أشرف الأشياء، لكن أشرف منه يعني إبلغ هذه الرسالة إلى الناس كافة إلى الله بكل. ولذلك لا يوجد في مدينة المنورة إلا 10,000 صحابي في جنة البقيع، وتقريبا 5,000 في مكة وفي نواحي مدينة، والباقي كلهم أكثر من 100,000 و15,000 خرجوا إلى البلاد، إلى الصين وإلى المغرب وإلى شرق إندونيسيا وإلى جميع البلاد. حيث القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. وهؤلاء الصحابة وهؤلاء التابعون وتابعي التابعون خرجوا إلى البلاد كله، وقاموا بنشر الدعوة الإسلامية إلى الناس أجمعين. وهذا ربما يدوم، ولقد يدوم بمشيئة الله إلى آخر الزمن. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حجۃ الوداع کا اپنا تقریر کے آخر میں یہ بھی بتایا تھا، بلغوا عنی ولو آیا، جو مجھ سے سیکھا وہ دوسروں تک پہنچا، کیوں نہیں ایک آیت بھی ہو وہ دوسرا تک پہنچا. جب آپ کے وہ مجلس میں 1,00,000 کہیں ہزار سے زیادہ صحابہ تھا، لیکن مدینہ کے جو قبرستان ہے جنت البقیع اس کے اندر دیکھا جائے تو تقریباً 10,000 صحابہ مدفون ہیں، اور مکہ کا قبرستان میں 5,000 صحابہ خالی مدفون ہیں. باقی صحابہ وہ حجۃ الوداع میں شامل تھا وہ کہاں ہیں؟ وہ انڈونیشیا، ملیشیا، انڈیا، ایسے لوگوں دنیا کے کونے کونے میں کی حق بات کو پہنچانے کے لیے گیا، وہاں وہ لوگ موت پایا ہوگا. تب آپ اندازہ کر سکتا ہے حق بات کو دوسرے تک پہنچنے کے لیے کتنے محنتیں وہ لوگ کی، اور ہم لوگوں کو بھی کرنا چاہیے. اور ہم لوگ جو پہنچا یہ ذکر راتیب کے یا دفاعی راتیب کے بات بھی ہو، آقا صلی اللہ علیہ وسلم سکھایا ہوا وہی بات صحابہ پھر تابعی تابعین علماء کے ذریعے ہم لوگوں تک پہنچا. شیخ الرفاعی رحمۃ اللہ علیہ قدس اللہ سرہ العزیز وصل الى عراق ونشر الدعوة هناك، وتلامذته وتلامذة الشيخ عبد القادر الجيلاني وتلامذته والشيخ معين الدين الشيشي في أجمير، كلهم ذهب إلى آفاق البلاد وقاموا بنشر الدعوة الإسلامية. وأجدادنا في هذه البلدة المباركة في فيجي جاءوا إلى هنا ولو كان قريبا في زمننا، ولكنهم وصلوا إلينا، وهذه تذكار لنا بتعرف مع الشيخ أحمد الكبيري الرفاعي والشيخ معين الدين الششي والشيخ عبد القادر الجيلاني وسادات جميعا وأكثر في منبرم وفي كل البلاد يوجد هناك. ولما نزلت في المغرب وصلت هناك الشيخ قاضي حياض قضية من وهو الرجحاني الذي كان أصل آباؤهم في اليمن، وصلوا إلى المشرق إلى المغرب، وكتب هناك كتابا مشاريك أنوار تبدد بسبتتي ومن عجب قول مشاريك في الغرب. وهذا من عجب الرجوب. وأيضا الشيخ لما وصل إلى الشيخ الرفاعي رحمة الله عليه لما وصل إلى حضرة الرسول اشتاق إليه في حالة البلد كن في حالة البلد كن روحي كن أرسلها تقطع الأرض عني وهي نائبتي، وهذه نوبة الأشباح قد حضرت، فانظر إليك فانظر يديك ذكر الأحباب يا شفتي.
هذه خلاصة الكلام. وأختتم الكلام بذكر هذه الأشياء المميزة لنا الموصلة إلينا إلى الأولياء وإلى الصالحين وإلى الغوث وإلى الأقطار وجميع الأولياء. صلتنا بهم متصلة ليس منقطعة، وكرامتهم أيضا متصلة ولا يكون منقطعة أبدا. نرجو من الله سبحانه وتعالى أن يبارك لنا في أعمالنا وفي جلوسنا وفي اجتماعنا وفيما نحن فيه يا رب العالمين. اللهم رفع يقضي حاجاتنا يا قاضي الحاجات، بارك لنا في أعمالنا وفي أعمالنا وفي تجاراتنا وفي سفرنا وفي هذلنا وفي أذكارنا وفي اجتماعنا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله. شیخ احمد شیخ احمد القبیر رفاعی قدس اللہ سرہ العزیز عراق میں اپنا پیغام لے کر اپنا باتوں کا پھیلانے کے لیے جب پہنچا تو آپ کے شاگردوں میں شیخ عبد القادر الجیلانی قدس اللہ سرہ العزیز اور معین الدین چشتی لجمیری قدس اللہ سرہ العزیز، ایسے بڑے بڑے شاگردوں نے آپ سے علم سیکھا اور طریقت سیکھا اور وہ لوگ دنیا کے کونے کونے میں کام کر رہے ہیں. خلاصہ یہ ہے، پیدا کہیں ہوتا ہے لیکن ان کے جو اثر ہے دنیا کے کونے کونے میں موجود ہے. قاضی ریاض رحمت اللہ علیہ جیسے جدیر القدر شیخ اور کتاب لکھنے والا بہت بلند مرتبہ والا، آپ کا پیدائش آپ کا آبا و اجداد یمن کا اندر ہے لیکن مغرب میں آپ پہنچا، وہاں جا کر اب بڑے بڑے مشہور کتابیں لکھا. خلاصہ یہ ہے ان کا جو سکھایا والا بات کبھی کٹا نہیں، آج بھی جڑا ہوا ہے. انہی کا نتیجہ ہے کئی 100 سے کچھ سال زیادہ پہلے انڈیا سے ملبار سے بھی انڈیا کے کونے کونے سے آیا، حق باتوں کو لے کر وہ لوگ آیا، ہم لوگ تو پہنچایا. آج تک اس پر آپ لوگ تمام جاری ہے، اس کا مضبوطی سے پکڑا ہے. میں اس بات پر بہت خوش ہوں. ہمارا یہی التجا ہے آپ لوگوں کے پاس، آپ جو لے کر چل رہے ہیں یہ حق ہے، اس پر اٹل رہنا اسی کا اندر کامیابی ہے. اللہ رب العزت اس دیش کے اندر اور ہم لوگوں کے اندر خیر و برکت عطا فرمائے، اور آج کے مجلس کے اندر اللہ رب العزت خیر و برکت عطا فرمائے. میں آپ کے لیے دعا نہیں دے سکتا ہے، استاد صاحب نے بہت دلی دعا دیا ہے ہمارا دنیا اور آخرت کے زندگی کے کامیابی کے لیے. اللہ رب العزت آپ تمام کو آباد رکھے. یہ دعا کے ساتھ آپ اختتام کیا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. القديم الكريم. الرحيم الذي لا إله إلا هو. الحي القيوم. من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ أو سرا أو علانية أو صغيرا أو كبيرا، وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم. إنك أنت علام الغيوب. أستغفر الله عن جميع ما كره
ما كري الله قولا وفعلا وعملا وخاطرا وناظرا. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا ഞങ്ങളുടെ തമ്പുരാനെ, ഞങ്ങളെല്ലാവരും നിന്നോട് അറിഞ്ഞ് ചെയ്ത ദോഷത്തിനെ തൊട്ടും അറിയാതെ ചെയ്ത ദോഷത്തിനെ തൊട്ടും മറച്ച് ചെയ്ത ദോഷത്തിനെ തൊട്ടും വെളിച്ചമായി ചെയ്ത ദോഷത്തിനെ തൊട്ടും എല്ലാ ചെറുദോഷത്തിനെ തൊട്ടും എല്ലാ ബന്ധോഷത്തിനെ തൊട്ടും ഞങ്ങളെല്ലാവരും നിന്റെ ഖുർആനിൽ അളയുമെന്ന വേദത്തിൽ ഇറക്കി അറിയിച്ച കിതാബ് ഖുർആനിൽ ഏകിയ വണ്ണം പട്ടാങ്ങായ ഖാലിസായ തൗബാനെ ഞങ്ങളെല്ലാവരും തൗബ ചെയ്തു മടങ്ങുന്നു. തമ്പുരാനെ, ഇനി ഒരിക്കലും ഒരു ദോഷം കൊണ്ടും മടങ്ങയില്ലെന്ന് ഞങ്ങളെല്ലാവരും കൽബ് കൊണ്ട് കരുതി ഉറപ്പിച്ചു. തമ്പുരാനെ, ഉറപ്പന ഓലന അംഫുസന വൈലം തൗഫിർലന ലനകൂനന മിനൽ ഖാസിരീൻ. ഞങ്ങളുടെ തമ്പുരാനെ, ഞങ്ങളെല്ലാവരും ഞങ്ങളുടെ തടിയോട് അനേകം കുറ്റവും പാപവും കടുപ്പവും പിഴവും ഏറ്റമേറ്റം ചെയ്തു നടന്ന തണ്ണിയെ അടിയാറുകളാൽ ആയിരിക്കുന്നു തമ്പുരാനെ. ഇപ്പോൾ നിന്റെ റഹ്മത്തെന്ന പിഴവൃതി എന്ന ബാധുക്കൽ ഞങ്ങളെല്ലാവരും പിഴയും മൂളി വന്നിരിക്കുന്നു തമ്പുരാനെ. ഞങ്ങളെല്ലാവരുടെ ദോഷത്തിൻ്റെ മെരിപ്പം കൊണ്ടും വണ്ണം കൊണ്ടും നീ ഞങ്ങളെല്ലാവരുടെ ദോഷത്തിനെ പൊറുത്ത് തൗബാനെ കബൂൽ ചെയ്തതിൽ നിന്ന് കബൂൽ ചെയ്തില്ലെന്ന് വരികിൽ നിശ്ചയം തന്നെ ഞങ്ങൾ നിന്റെ ജഹന്നമെന്ന നരകത്തിൽ വീണും വെന്തും ഉരുകുന്ന കണ്ണിയെ അടിയാറുകളാൽ ആയിപ്പോകും തമ്പുരാനെ. നിന്റെ കൃപ കൊണ്ടും നബി മുഹമ്മദ് സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം തങ്ങളുടെ ബർക്കത്ത് കൊണ്ടും ജഹന്നമെന്ന നരകത്തിനെ തൊട്ട് നീ ഞങ്ങളെ സലാമത്താക്കണം തമ്പുരാനെ. റബ്ബനാ ലാ തുദീഗ് ഖുലൂബനാ ബഅദ ഇദ് ഹദൈതനാ വഹബ് ലനാ മിൻ ലദുൻക റഹ്മതൻ ഇന്നക അന്തൽ വഹ്ഹാബ്. ഞങ്ങളുടെ തമ്പുരാനെ, നീ ഞങ്ങൾക്ക് തൗബയും നേർവഴിയും ദീൻ ഇസ്ലാമും തന്നതിൽ പിന്നെ അതിനെ വിട്ട് ഞങ്ങളെ കൽബിനെ തട്ടിത്തിരിച്ച് ദോഷമെന്ന മൈതാനിക്കലത്ത് തടി ഹവ എന്ന കുതിരസവാരി ചെയ്യിപ്പിക്കുന്ന നിന്റെ മാറ്റക്കാരനായ ഷൈത്താൻ ഇബ്ലീസിന്റെ ചൊല്ലുകളുടെയും ചേരുകളുടെയും നീ ഞങ്ങളെ ആക്കല്ല തമ്പുരാനെ. നിന്റെ വക്കുന്നുള്ള റഹ്മത്തിനെ നീ ഞങ്ങളെല്ലാവരാളുകളും ഓശാരമായി ഏറ്റമേറ്റം വഴങ്ങി തരണം തമ്പുരാനെ. അശ്ഹദു അല്ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു വഹ്ദഹു ലാ ശരീക ലഹു വഅശ്ഹദു അന്ന മുഹമ്മദൻ അബ്ദുഹു വറസൂലുഹു അലൈഹാ നഹ്യാ വഅലൈഹാ നമൂതു
شاء الله نعم ربنا بدعني نيجا نغلى بريم شهادة كلمة يوم إيمان يوم ديبي بيتي شهادة كلمة يوم إيمان يوم مريم بيتي شهادة كلمة يوم إيمان يوم كبرل بوكيتي كبرل الرندام حياة مارشال غولد ياتريا كيال ينال لاري نلمنيوم تلمنيوم اريديا كتابيني ني ينالي بلنجيل تري بيتي نيني عالتل كارنا فتا هوجا نبينا غلاشه عالتل ورمتي بوتي സ്വർഗത്തിൽ അകങ്കടത്തി നിന്റെ നിവാനയും ആദരവായ നിവിധങ്ങളെ തൃക്കല്യാണത്തിനെയും ഞങ്ങളെല്ലാവരെയും രണ്ട് കണ്ണുകൊണ്ട് കാണാനും അതിൽ കൂടുവാനും ഏറ്റമേറ്റം ഉദവി ചെയ്യണം തമ്പുരാനെ ബിഹഖി ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു മുഹമ്മദുർ റസൂലുള്ളാഹ് بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد اللهم احينا للكتاب والسنة وأمتنا مع الإيمان والتوبة اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتقين واجعلنا من عبادك الصالحين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك اللهم وفقنا لمرضاتك وفقنا على دينك وطاعتك وإسلامك ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا على غير خلقك سيدنا محمد وعلي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين